السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین ایک نصیحت میں آپ کا استقبال کیا جا رہا ہے. ہم اس موقع پر یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں کہ عام طور پر ہم نے سوسائٹی میں دیکھا ہے کہ لوگ صرف دوسروں سے دعاؤں کی درخواست کرتے رہتے ہیں. جب بھی وہ کسی دوست سے ملتے ہیں, کسی بڑے آدمی سے ملتے ہیں, کسی بزرگ سے ملتے ہیں, کسی عالم سے ملتے ہیں, تو ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ دعاؤں کی درخواست کرتے رہتے ہیں لیکن کبھی دوسروں کے حق میں خود دعا نہیں کرتے. چلیے ہم ذرا دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس سلسلے میں کیا ارشاد ہے. وعن ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة وعند رأسه الملك المؤكل كلما دعا لأخيه بخير فيقول آمين ثم يقول ولك بمثلي رواه مسلم. یہ مسلم کی روایت ہے. اس حدیث کو بیان کرنے والے صحابی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مسلمان بھائی اپنے مسلمان بھائی کے حق میں اس کے پیٹ پیچھے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا ضرور قبول فرماتا ہے. ساتھ ہی ساتھ دعا کرنے والے کے پاس اللہ تبارک و تعالی ایک فرشتے کو مقرر فرماتا ہے. وعند رأسی الملک المؤکل اس کے سر کے پاس ایک فرشتہ مقرر کیا جاتا ہے. کلما دعا لأخیہ بخیر جب جب یہ بندہ اپنے بھائی کے حق میں دعائے خیر کرتا رہے گا تو یہ فرشتہ آمین کہتا ہے. صرف آمین ہی نہیں بلکہ وہ فرشتہ دعا دینے والے کے حق میں پھر دعا کرتا ہے کہ اللہ تمہارے حق میں بھی یہ دعا قبول فرمائے. ناظرین دیکھیں کتنی پیاری بات ہے اس حدیث کے اندر کہ آدمی نہ صرف دوسروں سے دعاؤں کی درخواست کرتا رہے بلکہ دوسروں کے حق میں دعا بھی کرتا رہے. اس سے ہمیں تین باتوں کا پتہ چل رہا ہے. سب سے پہلی بات یہ کہ صرف دوسروں سے دعاؤں کی درخواست کرنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کے حق میں دعا بھی کرتے رہنا چاہیے. نمبر دو, جس طرح آدمی جب یہ دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس دعا کو قبول کرنے کا وعدہ فرماتا ہے. نمبر تین, جب یہ دعا کرتا ہے تو اس کے پاس فرشتہ مقرر کیا جاتا ہے. فرشتہ اس دعا پر آمین کہتا ہے اور ساتھ ساتھ میں اس دعا دینے والے کے حق میں دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں بھی دعا قبول فرمائے. تو ناظرین ہمیں بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ ہمیں ہمیشہ دوسروں کے حق میں خیر کی دعا کرتے رہنا چاہیے. ناظرین اگر آپ کو ہمارے یہ ویڈیوز ڈائریکٹ چاہیے تو ہمارے اس نمبر پر ریکویسٹ بھیجیں 00919391311381391. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.